بسم اللہ الرحمن الرحیم. آئی ایم ڈاکٹر شاہد محمود. پیشنٹ آتے ہیں اور آ کر یہ کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب مجھے کھانسی آ رہی ہے، ایک آدھ شربت ہو جائے یا کوئی گولی دے دیں تاکہ میری کھانسی ٹھیک ہو جائے. لیکن وہ اس بات سے نابلد ہوتے ہیں کہ یہ جو کھانسی ہے یہ مرض نہیں ہے، بلکہ یہ ایک سمٹم اور علامت ہے. اور یہ جو کھانسی ہے یہ ایک جسم کا ایک ریفلیکٹو اور ایک ایسا نظام ہے جس کے ذریعے وہ سانس کی نالیوں میں سے جو جراثیم ہیں، جو وائرس ہیں، جو ٹاکسنز ہیں، جو زہریلی چیزیں ہیں، جو ڈسٹ ہے کوئی یا کوئی سموک ہے کوئی، اس کو خارج کرنے کی کوشش کے اندر جسم کھانستا ہے. یہ ایک دفاعی نظام ہے اس کو. تو جب تک اس کا کھانسی کے بارے میں ہمیں پورا پتہ نہ چل جائے کہ یہ کھانسی کی کون سی قسم ہے تو اس کا علاج کیسے ہو سکتا ہے. کھانسی جو ہے یہ اس میں کچھ لوگ تو ایسے ہیں جو سموکرز ہیں، جو سگریٹ پیتے ہیں. سموکرز کف اسے کہتے ہیں کیونکہ جو کھانسی، سموکنگ اور کھانسی یہ لازم ملزوم چیزیں ہیں. جب بھی سموکنگ کی جاتی ہے، سگریٹ پی جاتی ہے، تو اس کے اندر سانس کی نالیوں کے اندر ایک ایسی تبدیلی واقع ہوتی ہے کہ جو اس کا دفاعی نظام ہوتا ہے، جو اس کا حفاظتی نظام ہوتا ہے اور جو اس کا نارمل اس کا پیٹرن ہے، طریقہ ہے، وہ سب ڈسٹرب ہو جاتا ہے. تو سموکرز جو ہیں وہ تو کف کرتے ہی رہتے ہیں، لیکن اگر سموکرز جو ہیں ان کو اس کف کے ساتھ اگر بلغم بھی آ رہی ہے اور وہ رنگ دار بلغم ہے، یا سموکر ہے لیکن اس کے ساتھ اس کو بخار بھی شروع ہو گیا ہے، تو اب صرف وہ ایک جسٹ سموکرز کف نہیں ہے، بلکہ اب اس کو بھی دیکھنا ہے کہ ہو سکتا ہے کوئی اور وجہ نہ ہو. سب سے زیادہ تو جو لوگ کھانسی کا شکار ہیں وہ سموکرز ہیں. اب جو نان سموکرز ہیں، جو کہ سگریٹ نہیں پیتے، اس کے اندر بھی بہت ساری وجوہات ہیں کھانسی آنے کی. ان میں سب سے بڑی جو کھانسی کی وجہ ہے وہ استھما ہے، یعنی جسم الرجی جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ مختلف الرجنز کی وجہ سے سانس کی نالیوں کے اندر سوزش پیدا ہو جاتی ہے. یہ موسمی حالات کی تبدیلی کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے، یہ سموک کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے، دھوئیں کی وجہ سے، پھر اس کے بعد ٹھنڈ کی وجہ سے ہو سکتی ہے، پھر ڈسٹ کی وجہ سے ہو سکتی ہے، پولنز کی وجہ سے ہو سکتی ہے، یا کوئی ایسی چیزیں جو اریٹینٹ ہیں، جیسے یہ سموک آ جاتی ہے دسمبر کے اندر، اور فضا کے اندر زیادہ جو ایسے مادے اور جو دھوئیں ہیں گاڑیوں کے یا بھٹھوں کے یا فیکٹریز کے، یہ جو کہ سانس کے لیے، ہمارے لیے، پھیپھڑوں کے لیے جو کہ نقصان دہ ہیں، یہ ان سے ایک الرجی اس سے پیدا ہو جاتی ہے. سب سے بڑی جو کیٹیگری ہے وہ تو استھما ہے. تقریباً اس میں 40% کے قریب جو پیشنٹ ہیں وہ کھانسی. اب اس میں بھی یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ آیا یہ جو اس کو استھما ہے یا اور کوئی وجہ ہے. تو اگر تو سیزنل ہے اور پھر یا سردی کے ساتھ ہے یا کسی خاص چیز کے ساتھ ہوتا ہے، اور اگر اس کی استھمے کی دمے کی دوائیں لے لی جائیں ٹھیک ہو جاتا ہے، اور پھر جب وہ موسم گزر جاتا ہے تو پھر بھی پیشنٹ ٹھیک ہو جاتا ہے، تو یہ اس کو استھما ہے، دمہ ہے اس کو. اس کے بھی علاج ہیں مختلف. اب دوسری جو بڑی وجہ ہے وہ ہے انفیکشن ہو جاتی ہے، نزلہ زکام، جیسے رینائٹس ہے، نزلہ ہے، اور سائنوسائٹس ہے، یہ ناک کے سائڈوں کے اوپر جو سائنسز ہوتے ہیں تو اس کے اندر سوزش ہو جاتی ہے. وائرس کی وجہ سے ہو سکتی ہے، بیکٹیریا کی وجہ سے ہو سکتی ہے، الرجنز کی وجہ سے ہو سکتی ہے، جس کی وجہ سے نزلہ جو ہے وہ چلنے لگ جاتا ہے. اب وہ اس میں ایک یہ جب ہوتا ہے تو اس سے ایک اور جو ایک بڑی علامت ہوتی ہے اسے کہتے ہیں پوسٹ نیزل ڈرپ، یعنی حلق کے اندر نزلہ گرنا شروع ہو جاتا ہے. تو جب حلق کے اندر نزلہ گرتا ہے تو پھر گلے کے اندر وہ خراش پیدا کرتا ہے. حلق کے اندر خراش کی وجہ سے پھر کھانسی آتی ہے، اور اس کو دفاعی نظام کے طور پر کہ وہ جو
وہاں پر وہ الرجن آ رہے ہیں اس کو خارج کرنے کے لیے. پھر اس کے اندر یعنی یہ ٹونسلائٹس ہوتے ہیں، ٹونسلز جو ہیں ان کی سوزش ہو جاتی ہے، فرنجائٹس گلے کا پچھلا حصہ اس کے اندر سوزش، اس کی وجہ سے کھانسی آ سکتی ہے. تو اس میں یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ بھی آیا بخار تو نہیں اس کے ساتھ ہو رہا ہے. اگر بخار نہیں ہے اور جسم بھی نہیں زیادہ ٹوٹ رہا اور اس میں، تو پھر اس میں ہلکی پھلکی دوائی سے ہی گزارا ہو جاتا ہے. لیکن اگر بخار ساتھ ہے تو پھر اس کے کئی دفعہ ٹیسٹ کروانے پڑ جاتے ہیں، دیکھنا پڑتا ہے اس کی شدت کیا ہے، انفیکشن کتنی ہے. اور ووپنگ کف ہوتی ہے، یعنی اس کی وجہ سے بھی گلے کے اندر کئی دفعہ بچوں میں زیادہ ہو جاتی ہے. یہ خراش ہوتی ہے، پھر یکدم وہ سانس کی تنگی شروع ہو جاتی ہے، پھر اس کے یعنی کھانسی کے دورے پڑتے ہیں اور پھر کھانستے کھانستے کہہ آ جاتی ہے. اگر ایسی صورتحال ہے اس کے لیے بھی پھر علاج ضروری ہے ڈاکٹر کے ساتھ، کیونکہ یہ کئی دفعہ زیادہ یعنی خطرناک بھی ثابت ہو سکتی ہے. ایک اور مرض ہے، اسے ہم گرڈ کہتے ہیں، گیسٹرو ایسوفیجیل ریفلکس. اس میں یہ ہوتا ہے کہ بھی جو معدہ ہے اس کی جو تیزابیت ہے وہ خوراک کی نالی کے اندر واپس اوپر آ جاتی ہے. موٹاپا ہے یا تیزابیت ہے یا السر ہے یا ایچ پائلوری ایک جراثیم ہوتا ہے اس کی وجہ ہے، یا پھر یعنی پریگنینسی کے اندر بھی ہوتا ہے، یا جلدی سو گئے یا ایسے مسالے دار چیزیں کھا لیں اور یہ غلط یعنی تلی ہوئی چیزیں کھا لیں. تو اس کی وجہ سے وہ تیزابیت کی وجہ سے وہ جو تیزاب ہے جب خوراک کی نالی میں آتا ہے تو اس کی وجہ سے ساتھ جن لوگوں کو یہ گرڈ یعنی گیسٹرو ایسوفیجیل ریفلکس ہوتا ہے ان کو بھی تقریباً یعنی کئی اس میں اکثر لوگوں کو یہ کھانسی شروع ہو جاتی ہے. تو اب اس میں یہ ایک اور بات دیکھنی ہوتی ہے کہ آیا یہ کھانسی جو ہے یہ تھوڑی مدت کی ہے یا زیادہ مدت کی. اسے ہم ایکیوٹ اور کرونک کہتے ہیں کہ آیا اس کی ڈیوریشن 2 ہفتے سے کم ہے، 1 ہفتے سے کم ہے. اگر 1 ہفتہ تک کھانسی آئے تو پھر تو ڈاکٹر کے ساتھ رجوع کرنا چاہیے. اور اگر کھانسی اور بخار یہ 2 ہفتے سے بڑھ جائے اور بخار بھی ایسا کہ جو شام کو ہو، تو یہ ٹی بی کی طرف یہ بات اشارہ کرتی ہے. 2 ہفتے کا بخار، شام کے وقت کا کھانسی، بلغم، جسم کا ٹوٹنا، اگر یہ صورتحال ہے تو اس صورتحال میں ڈاکٹر سے ضرور رجوع کرنا ہوتا ہے کہ خدا نخواستہ کہیں کوئی ٹی بی کی علامات تو نہیں شروع ہو گئی. تو اس کے اندر پھر اس کو ڈائگنوز کرنے کے لیے ایکس رے کیا جاتا ہے اور بلغم کا ٹیسٹ. پہلے تو صرف ایکس رے کے اوپر ایک دور تھا کہ صرف ایکس رے کے اوپر ہی اس کی تشخیص ہوتی تھی، لیکن اس کے بعد یہ دیکھا گیا کہ ایکس رے سے زیادہ بلغم جو ہے اس کے 3 سیمپل لیے جاتے ہیں. اس کے اندر پھر دیکھا جاتا ہے کہ اس کے ٹی بی کے جو جراثیم ہیں وہ ان کی شدت کیا ہے، یعنی 1+ ہے، 2+ ہے، 3+، تھوڑے ہیں، بہت درمیانے ہیں کہ بہت زیادہ ہے. تو یہ اگر اس کے اندر بلغم کے اندر آ رہے ہیں جراثیم تو پھر تو اس کی ٹریٹمنٹ 6 مہینے تک اس کی ٹریٹمنٹ لینی پڑتی ہے. کیونکہ اور زیادہ اس سے اگر آرام نہ آئے اور پھر بلغم کے اندر یہ جراثیم آتے رہیں ٹی بی کے تو پھر اور دوائی کھانی پڑتی ہے. اس کے علاوہ یہ کھانسی جو ہے یہ نمونیا کی وجہ سے بھی ہوتی ہے کہ پھیپھڑوں کی سوزش جو ہے نا اس کی وجہ سے یہ ایک بہت بڑی وجہ ہے. پھر اس میں یعنی ایک ہے تو بہت تھوڑی وجہ لیکن ہے بڑی خطرناک، اور وہ ہے پھیپھڑے کا کینسر. یہ اکثر جو سموکرز ہیں جب ان کے یعنی سانس کی نالیوں کے اندر خرابی ہوتی رہتی ہے اور اس کے اندر یعنی خرابیاں واقع ہو کے وہ کینسر کی طرف اس کو لے جاتی ہیں. تو اگر یعنی جسم یعنی اس کا وزن کم ہو رہا ہے، کھانسی بھی آ رہی ہے، کبھی ہلکا سا خون بھی آ گیا ہے اور کمزوری بہت زیادہ بڑھ رہی ہے، تو اس صورتحال کے اندر بھی یعنی غفلت نہیں کرنی چاہیے. ایکس رے وغیرہ کروا کے، اور اس میں سی ٹی اسکین بھی کئی دفعہ کرانا پڑتا ہے. تو یہ ساری چیزیں ٹیسٹ وغیرہ کروا کے تاکہ اس کی صحیح تشخیص ہو سکے کہ یہ کھانسی کیوں آ رہی ہے. پھر ایک اور مرض جو ہے نا، یہ جو لوگ سموکرز ہوتے ہیں اور یعنی زیادہ ایسی جگہ رہتے ہیں جہاں پر کہ فضا کے اندر زہریلے دھوئیں ہیں، تو یا وہ نشے کے اندر وہ سگریٹ کے اندر چیزیں بھر کے وہ پیتے ہیں، پینے کے عادی ہوتے ہیں،
تو ان میں ایک مرض ہو جاتا ہے سی او پی ڈی، اسے کہتے ہیں سی او پی ڈی، یعنی یہ سانس کی نالیوں کی رکاوٹ کی مرض شروع ہو جاتی ہے. تو یہ بھی ایک بہت بڑی وجہ ہے، اور اس میں بھی کھانسی بہت آ جاتی ہے. تو پھر اور اس کے علاوہ ایک یعنی مرض ہے سارکائڈوسس، وہ بھی ہوتا ہے. اور اس میں ایک یعنی کچھ اور ایسی وجوہات بھی ہیں جو کہ یعنی جس میں پھیپھڑے کے بجائے باہر کے کچھ امراض ایسے ہیں جو کہ کھانسی پیدا کر دیتے ہیں. ان میں ایک تو ادویات ہے. بلڈ پریشر کی ایک ایسا گروپ ہے، اے سی انہیبیٹر اسے کہتے ہیں. تو وہ جو بھی پیشنٹ اس کو لیتے ہیں 30% لوگوں کو کف شروع ہو جاتی ہے. اور یعنی عام تو لوگوں کو سمجھ نہیں آتی بھی کھانسی آ رہی ہے، وہ اس کی اور یعنی اس کی ڈائگنوسس کے لیے ٹیسٹ کرواتے رہتے ہیں. لیکن پھر جب ہسٹری لی جاتی ہے تو پتہ چلتا ہے کہ یہ ادویات اس دوائی کو استعمال کر رہے ہیں، اور جب وہ دوائی بند کی جاتی ہے تو کھانسی بند ہو جاتی ہے. ایسے دل کی وجہ سے بھی کھانسی آ سکتی ہے. جب دل صحیح طور پہ کام نہیں کر رہا ہوتا تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ پھیپھڑوں کے اندر پانی بھر جاتا ہے، اور مریض جو ہے نا اس کو سانس کا پھولنا سانس شروع ہو جاتا ہے. کئی دفعہ پاؤں پر ورم بھی آ جاتا ہے. اور اکثر یہ ہوتا ہے کہ رات کو سوتے ہوئے جب وہ مریض لیٹا ہوا تو یکدم وہ اٹھ کے بیٹھ جاتا ہے اور اس کو کھانسی آتی ہے اور سانس کی تکلیف شروع ہو جاتی ہے. اگر وہ بیٹھ جاتا ہے تو ٹھیک ہے، اگر جیسے لیٹتا ہے پھر کھانسی شروع ہوتی ہے، پھر بیٹھتا ہے تو ٹھیک ہے. تو اس میں وہ دل کا ٹیسٹ بھی ہونا چاہیے، ایکس رے وغیرہ الٹرا ساؤنڈ کر کے. اور پھر کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ یعنی ایک پھیپھڑے کے اندر پانی آ جاتا ہے، اسے پلورل افیون کہتے ہیں. پھیپھڑے کے اندر پانی، یہ اکثر ٹی بی کی وجہ سے ہوتا ہے، اور بھی اس کی کئی وجوہات ہیں. تو اس کے لیے بھی ایکس رے اور الٹرا ساؤنڈ ہو کر وہ آ جاتا ہے کہ اس کے اندر پھیپھڑے کے اندر پانی. تو یہ بہت ساری وجوہات ہیں جن کی وجہ سے کھانسی جو ہے وہ ہوتی ہے. مطلب اگر ہم اس کو سمپلی ہم اس کو لیں کہ یہ تو صرف بس کھانسی ہے جی، کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو اس کی بڑی وجوہات ہیں. اس کو اگنور نہیں کرنا چاہیے. اور خصوصاً اور پھر اگر کھانسی ہے اور بلغم ہے اور رنگدار بلغم ہے اور 1 ہفتے سے یا 2 ہفتے سے بڑھ گئی ہے، اور ساتھ یعنی سانس کی تکلیف بھی ہو رہی ہے، اور آج کل تو جیسے کرونا کا یعنی اس وقت پینڈیمک چل رہا ہے، اگر کھانسی کے ساتھ سانس کی تکلیف ہے اور سانس کی زیادہ تکلیف شروع ہوتی ہے تو اس وقت کرونا کے ٹیسٹ ضروری ہیں. اگر جسٹ صرف سمپل کف ہے وہ تو اس کو تو ہم اگنور کر سکتے ہیں، لیکن اگر ساتھ سانس کی تکلیف بھی شروع ہو گئی ہے، سانس تکلیف سے آ رہا ہے، مشکل سے آ رہا ہے، تو ایسی صورتحال میں آج کے دور میں کرونا کے اس کے ٹیسٹ یا ڈاکٹر سے یا اس ہاسپٹل میں جہاں فیسلٹیز ہیں ٹیسٹ کرنے کے لیے وہاں ضرور رجوع کرنا چاہیے. امید ہے میری آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور میری گزارش ہے کہ آپ میرے چینل ڈاکٹر شاہد محمود کو بھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبائیں اور اس کو لائک اور شیئر بھی کریں. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.